मारूफ इंशाइया निगार जनाब मुनव्वर उस्मानी साहब का एक खूबसूरत इंशाइया बानवान छत पे बिखरी धूप आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। एक इंटरव्यू में मुझसे एक कड़ा सवाल ये किया गया कि आपका कहना है कि मनाज़र की कसरत देखनी हो या मुकम्मल और मुतहर्रक मंज़र देखना हो तो किसी भी गाड़ी की फ्रंट सीट पर खुली आंखों से बैठना ज़रूरी है। हमारे यहाँ तो गाड़ियों की छतों पर भी बैठकर सफ़र होता है और जाहिर है छत पर बैठा शख्स मनाज़र की कसरत का ज़्यादा मुशाहिदा कर सकता है। फिर आप छत से क्यों घबरा गए? मैंने बौखला कर जवाब दिया कि हर शरीफ आदमी सिर्फ अपने घर की छत को पसंद करता है। दूसरी बात यह कि किसी गाड़ी की छत पर सफ़र करना असल में सफ़र करने की पैरोडी है। मनाज़र व मज़ाहिर का मुशाहिदा तो दूर की बात, लुत्फ़ अंदोज़ी की कोई लहर भी मुसाफिर के करीब नहीं फटकती। हाँ, यह ज़रूर है कि इधर उधर खड़े लोग उसकी हालत और हालात से ज़रूर महजूज़ होते हैं। फिर मैंने कुछ सकूत इख्तियार किया, लेकिन इस ख्याल से कि सवाल करने वाला कोई नया सवाल न दाग दे, दोबारा बोलना शुरू कर दिया। कुछ देर तो ये बोलना फ़कत बोलना रहा, लेकिन फिर अचानक मुझे एक काम की बात सूझी। मैंने इंटरव्यू में एक आलमाना शान पैदा करने के लिए अपने मुवक्किफ़ के हक़ में एक तालीमी नौइयत की मिसाल पेश कर दी। मैंने उन्हें बताया कि मेरे इदारे के एक तालिबे इल्म रोज़ाना एक मज़ाफ़ाती इलाके से रेलगाड़ी के ज़रिए हर रोज़ शहर आते और पढ़कर वापसी की ट्रेन से अपने घर पहुंचते थे। वो बताते हैं कि अक्सर औक़ात इंतहाई रश के बाइस गाड़ी के डिब्बों में जगह न मिलने पर हम लड़के वाले ट्रेन की छत पर चढ़ जाते हैं। मैंने एक रोज़ उनसे पूछ ही लिया कि आप रेलगाड़ी की छत पर बैठकर इर्द गिर्द के भागते दौड़ते झपटते पलटते मंजरों से लुत्फ़ तो उठाते होंगे। वो मेरे सवाल पर हैरान रह गए। कहने लगे कि इतनी ख़तरनाक हालत में बैठे हुए लुत्फ़ अंदोज़ होना तो दूर की बात, हमारी तो सूझबूझ अक्लमत सभी कुछ ख़त्म होकर रह जाता है। बस ध्यान मंजिल आने और सफ़र से छुटकारा पाने की तरफ लगा रहता है। हाँ, कभी ऐसा ज़रूर होता है कि कोई मुसाफिर किसी दूसरे पर कोई फ़िक्रा कस देता है, कोई तंज कर देता है या कोई हल्की फुल्की इधर उधर की आंट शांट बात कर देता है, तो हम इस बुरी हालत में से लम्हा भर के लिए बाहर निकलकर एक ज़ोरदार कहकहा लगा देते हैं। अपने शागिर्द रशीद की इस बात से मुझे अपने सवाल पर गुस्सा आया और उसके जवाब में छुपे हुए एक अहम इल्मी व अदबी नुक्ते पर प्यार आया कि मंज़र के मुशाहिदे और कहकहे की पैदाइश में कोई ताल्लुक़ नहीं, और जो मंज़र में कहकहा ढूंढते हैं और कहकहे में से मंज़र निकालने की कोशिश करते हैं, वो किसी भूल में है। मुख्तसर ये कि वो शागिर्द अब मेरा उस्ताद भी बन चुका था। वैसे बरसबील तज़किरा मेरा वो शागिर्द और अब उस्ताद जब कमरा जमात में मेरा पुरमग़ज़ लेक्चर सुनता तो मुझे यही महसूस होता कि वो सुनते हुए भी नहीं सुन रहा और क्लासरूम में बैठने के बावजूद अभी तक रेलगाड़ी की छत ही पर विराजमान है। सो मुझे उससे मज़ीद हमदर्दी हो जाती और मैं उसे पढ़ने पढ़ाने की अज़ियत से बचाने की हर मुमकिन कोशिश करता। अगर कभी खुदा न खास्ता उसे कुछ पढ़ाने में कामयाब हो जाता तो मुझे यही एहसास घेरे रहता कि मैंने क्लासरूम को रेलगाड़ी बना दिया है और उस मासूम को उसकी छत पर बिठा दिया है। वैसे मुझे अपने घर की छत बहुत पसंद है। सर्दियों की धूप में मेरी छत से ज़्यादा शानदार और पुरतपाक चीज़ शायद पूरे कुर्राए अर्ज़ पर नहीं। इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद मैं अपनी छत पर आ बैठा, ये महसूस करने के लिए कि कहीं मैं मुबालगे या मुगालते का शिकार तो नहीं हुआ। हैरत की बात यह है कि छत पर सर्दियों की धूप कुछ इस तरह ख़ैमा ज़न थी कि हर मुबालगा दुरुस्त और हर मुगालता दिल पजीर लग रहा था। मेरा जी चाहने लगा कि काश इंटरव्यू जारी रहता और मैं ये भी कह सकता कि असल चीज़ मंजर है न सफ़र, रूप है न बहरूप, असल चीज़ तो सर्दियों की धूप है। और ये भी कह देता कि इतनी कीमती चीज़ को गाफिल इंसान अपने ख्वाबों, खौफों, घरौंदों और गोरख धंधों में ज़ाया कर देता है। बेशक इंसान खसारे में है कि वो धूप के राज को पा न सका, और जो बंदा या खित्ता सरमा की धूप को ना पा सका वो खुशहाल तो हो सकता है, खुश नसीब नहीं। सच पूछिए, जिस चीज़ का फिराक अंदर से काटने लगता है वो यही सरमाई धूप है। महबूब के फिराक से भी ज़्यादा खुद महबूब भी तो सर्दियों की धूप के मानिंद होता है।
محبوب اپنے اجزاء میں گل، ستارہ، چاند اور چاندنی کے موافق ہو سکتا ہے، لیکن اپنے کل میں سردیوں کی دھوپ کی طرح ہوتا ہے۔ حیرت ہے کہ شعر و ادب میں محبوب کے لیے ہر تشبیہ موجود ہے سوائے اس سرمائی دھوپ کے۔ پس معلوم ہوا کہ ادب نہ محبوب کو سمجھ سکا نہ دھوپ کو پا سکا۔ اہل مغرب کے دھوپ سے معاملات کچھ اور طرح کے ہیں۔ اصل شکوہ تو مشرقی ادب سے ہے، جس نے محبوب میں دھوپ اور دھوپ میں محبوب کو نہ دیکھا۔ میر فقط چاند میں چہرہ محبوب دیکھتے رہے۔ ویسے قصور نہ چاند کا ہے، نہ چہرے کا، اور نہ ہی میر کا۔ اصل میں میر مسائل کی دھوپ میں ایسے جلے کہ ہر نوعیت کی دھوپ ان کے تخلیقی تاثر سے محروم ہو گئی۔ میر کو ماننے والے ناصر بھی فقط رات کے مسافر اور چاند کے ہم سفر رہے، گویا سب نے مل کر دنوں کو کھو دیا۔ اصل میں انہوں نے معاشرتی نظام کو دن سمجھا اور نظام سے ہم آہنگ نہ ہونے کی سزا دھوپ کو دی۔ دھوپ ان سے خفا نہ ہوئی، اس نے اپنی قلب ماہیت کے نتیجے کو چاندنی کی صورت میں ان پر نچھاور کرنے کا سلسلہ جاری رکھا۔ سو ان کی تنہائی کھل اٹھی اور وہ پکار اٹھے کہ دن رگیدتا ہے اور رات پالتی ہے۔ ایسے اعلانات سے دھوپ ناراض بھی ہو جاتی ہے، بے خبروں بے قدروں سے تو درگزر کر لیتی ہے، لیکن اگر اس کا آشنا مداح مبتلا اس سے بے نیازی بڑھتے تو وہ اس سے پرے ہو جاتی ہے۔ کیسے؟ عرض کرتا ہوں۔ کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ خوشگوار دھوپ ہر سو بکھری ہوئی تھی اور میں انتہائی ٹھنڈے کمرے میں خاصے خنک دفتری امور کو نہایت سرد دلی سے نمٹانے میں الجھا ہوا تھا۔ سو کئی دن دھوپ سے کنارہ کیے رہا۔ جب کمروں سے کنارہ کرتا تو دھوپ غروب ہو چکی ہوتی۔ خدا خدا کر کے چھٹی کا دن آیا۔ صبح ہوتے ہی دھوپ کا انتظار شروع کیا، پر دھوپ کہاں؟ ایسا لگتا تھا کہ اب دھوپ بدلا چکا رہی ہے اور کبھی دھند اور کبھی گھٹا کے کمروں میں بیٹھی میرا تماشا دیکھ رہی ہے۔ میں اس کی ادا سمجھ گیا اور اس کی غیر موجودگی میں اپنی خنک چھت پر جا بیٹھا، جیسے بلبل حالت انتظار میں جا بیٹھتا ہے جب وقت نزول مصحف گل ہوتا ہے۔ اور پھر یوں ہوا کہ صحیفہ اترنے لگا اور معلوم ہوا کہ نعمت کا ظہور انتظار میں ہے، انکار میں نہیں۔ سردیوں کی دھوپ میں خوشگواریت تو ہوتی ہی ہے، اس کی طبیعت میں بدل جانے اور اپنے تسلسل کو توڑنے کی بھی ایک اور طاقت ہوتی ہے۔ سردیوں کی دھوپ میں خوشگواریت تو ہوتی ہی ہے، اس کی طبیعت میں بدل جانے اور اپنے تسلسل کو توڑنے کی بھی ایک طاقت ہوتی ہے۔ صرف یہی نہیں، یہ ہمارے تسلسل کو بھی توڑ دیتی ہے، ہمیں تحرک و تغیر آشنا کرتی رہتی ہے۔ اس کے گنبد مینائی میں بیٹھے لوگ اپنے رخ، اپنے مقام، اپنی باتیں، اپنی گھاتیں بدلتے رہتے ہیں۔ خنکی محسوس ہوتی ہے تو دھوپ کے ساتھ سرکتے چلے جاتے ہیں، تپش محسوس ہو تو دھوپ سے سرکتے چلے جاتے ہیں۔ گویا سب لوگ دھوپ کہانی کے زندہ کردار بن جاتے ہیں، کیونکہ ہماری موجودگی یکجائی کا سبب دھوپ ہوتی ہے اور دھوپ کی طبیعت کا پیرایہ اظہار ہم ہوتے ہیں۔ گویا سردیوں میں ہم دھوپ کا اسلوب ہیں، گرمیوں میں دھوپ ہمارا اسلوب بن جاتی ہے۔ اب بتائیے کہ کسی بھی موسم اور رات دن کے کسی پہر میں اس نوعیت کی زندہ و پائندہ مکمل و مربوط شرکت ممکن ہے؟ اس سے ملتا جلتا ایک اور سوال لیجئے، میں نے آپ کا انٹرویو شروع کر دیا۔ انسان کے اندر جو تخلیقی اضطراب جنم لیتا ہے اسے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ خزاں کے دن تو کہہ نہیں سکتے کہ باطن میں پھول کھل رہے ہوتے ہیں، سرما کی رات بھی قرار نہیں دے سکتے کہ ایک تمازت تن بدن میں سمائی ہوتی ہے، جلساتی گرمی بھی نہیں قرار دے سکتے کہ ایک ٹھنڈی میٹھی کیفیت ہماری دائمی ناخوشی کو بھی ایک عجیب سی خوشی میں بدل رہی ہوتی ہے۔ حبس کا زمانہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اضطراب اظہار میں ڈھلنے لگتا ہے تو اندر بہار آ جاتی ہے۔ کوئی حتمی جواب نہیں مل رہا تو چلیے سردیوں کی دھوپ میں جا کر بیٹھتے ہیں۔ تخلیقی اضطراب اور اظہار کو سردیوں کی دھوپ کہنا کتنا صائب، کتنا ناگزیر، کتنا خوشگوار ہے۔ اچھا، مکالمے کے لیے کون سی فضا اور کون سا موسم بہتر ہے؟ جی بالکل، مکالمے کو چہکتا، مہکتا، سنوارتا رکھتا ہے تو سردیوں کی دھوپ کا انتخاب کیجیے۔ حلقوں کے ادبی جلسے ہوں یا دانشگاہوں کے علمی اجتماع، انہیں دھوپ لگائیے پھر دیکھیے۔ معرفت کی خوبی سردیوں کی دھوپ میں ہے۔ معرفت کی لہریں تو وقت کی ہر ادا میں ہوتی ہیں۔
لیکن معرفت کی ہر ادا فقط اسی سرمائی دھوپ میں ہے۔ کچھ صوفی اپنے اندر اندھیری رات اتار لیتے ہیں اور معدوم ہو جاتے ہیں۔ کچھ گرمیوں سے ہم کنار رہتے ہیں اور آخر ایک بے کنار آگ کو چھو کے آگ کے ہو جاتے ہیں، جبکہ کچھ، فقط کچھ، سرمائی دھوپ کے کلزم کو جرہ جرہ پیتے اپنے اندر اتارتے ہیں اور خود بھی اس کلزم میں اترتے جاتے ہیں۔ من و تو کا فرق مٹتا ضرور ہے، لیکن من و تو موجود رہتے ہیں، معدوم ہوتے ہیں نہ منہدم، جلتے ہیں نہ جلاتے ہیں۔ ان کا طریق ابہام نہیں، وضاحت ہے۔ ان کی پہچان رہبانیت نہیں، رفاقت ہے، اور ان کی تمازت کے کناروں پر خنکی پھیلی ہوتی ہے، اور ان کی لطافت سے ہر لحظہ نئے کون و مکان پھوٹ رہے ہوتے ہیں۔ قدرت کے تمام مظاہر میں سردیوں کی دھوپ ہی وہ واحد چیز ہے جس میں انسانی اوصاف بھی ہیں اور خدائی صفات بھی۔ گویا یہ دھوپ خالق کو بھی ظاہر کرتی ہے اور مخلوق کو بھی، اسی طرح تخلیق کے عمل کو بھی اور روز ازل کو بھی۔ سو کہہ لیجئے کہ کائنات کا آغاز بڑے دھماکے سے نہیں، بڑی دھوپ سے ہوا، شاید اختتام بھی اس مہربان دھوپ کے سمٹ جانے سے ہو۔